السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو سلطان قطب الدین ایبک کے بارے میں بتائیں گے جس نے غلامی سے بادشاہ تک کا سفر اپنی ذہانت کے ساتھ کیا چلیے آئیے ہم اپنی کہانی کا آغاز کرتے قطب الدین ایبک ہندوستان کی تاریخ میں ایک اہم شخصیت تھے جنہیں دہلی سلطنت کی بانی اور دہلی کے پہلے سلطان کے طور پر یاد کیا جاتا ہے یارہ سو پچاس کے قریب وسطی ایشیا میں پیدا ہونے والے ایک ترک نژاد غلام تھے غلامی سے بادشاہ تک کا ان کا سفر عزائم فوجی صلاحیت اور حکمت عملی کا ایک قابل ذکر قصہ ہے ایبک کی ابتدائی زندگی غلامی اور نیشاپور پور کے قاضی کے ہاتھوں فروغ ہونے سے شروع ہوئی جنہوں نے بعد میں انہیں غوری حکمران محمد غوری کو فروغ کر دیا ایبک کی ذہانت اور صلاحیت میں جلد ہی انہیں غوری کے دربار میں ایک نمایاں مقام دلوایا جہاں وہ اپنی غیر معمولی فوجی صلاحیتوں کی بدولت عالی عہدوں پر فائز ہو گئے ایک جرنل کے طور پر ایبک نے محمد غوری کے ہندوستانی برے صغیر میں مہمات میں اہم کردار ادا کیا یارہ سو بانوے میں ترائم کی جنگ میں ان کی قیادت نے پرتوی راج چوہان کو شکست دینے میں اہم کردار ادا کیا جو کہ ہندوستان میں غوری عزائم کو نمایاں طور پر آگے بڑھانے والی فتح تھی غوری فتوحات کے بعد ایبک کو غوری کے ہندوستانی علاقوں کا گورنر مقرر کیا گیا جس نے انہیں طاقت کو مستحکم کرنے اور اپنے اثر وسوخ کو بڑھانے کی اجازت دی ان کی انتظامیہ میں مضبوط فوجی اور انتظامی ڈھانچے کا قیام شامل تھا جس نے نئے حاصل کردہ علاقوں کو مستحکم کرنے میں مدد کی ایبک کے دور میں دفاع کو مضبوط بنایا گیا اور کئی تعمیراتی منصوبوں کا آغاز کیا گیا جن میں دہلی میں قطب مینار کی تعمیر بھی شامل ہیں جو ہندوستان کی اسلامی فتح کی علامت تھی اور فنون ثقافت کے امتزاج کو ظاہر کرتی تھی بارہ سو چھے میں محمد غوری کے قتل کے بعد قطب الدین ایبک کی طاقت میں اضافہ ہوا غوری کی موت کے بعد وسیع غوری سلطنت ٹوٹنے لگی اور ایبک نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی آزادی کا اعلان کیا انہوں نے دہلی سلطنت کی کی اور پہلے حکمران بن گئے. ان کی حکومت کا دور غوری مہمات سے حاصل کردہ برقرار رکھنے اور وسط دینے کی کوشش نشان زد تھا ایبک نے مقامی سرداروں اور حریف دڑوں کی بغاوتوں سمیت متحد چیلنجوں کا سامنا کیا لیکن ان کی فوجی صلاحیتوں اور انتظامی مہارتوں نے ان بغاوتوں کو دبا کر اپنی حکمرانی کو محفوظ بنانے کے قابل بنا دیا ایبک کے کاب ذکر کامیابوں میں سے ایک ان کا مربوط انتظامی فریم ورک کی تشکیل پر زور دینا تھا جو مرکزی کنٹرول کو مقامی حکومت کے ساتھ متوازن رکھتا تھا انہوں نے مقامی رہنماؤں کے ساتھ اتحاد کو فروغ دیا جس سے مختلف علاقوں کو سلطنت میں ضم کرنے میں مدد ملی ان کی پالیسیوں نے ایک مستحکم اور خوشحال انتظامیہ کے لیے بنیاد رکھی جس نے ان کی جانشینوں نے دہلی سلطنت کو مزید مستحکم اور وسعت دینے کے لیے کام کیا اپنی نسبتاً مختصر حکمرانی کے باوجود جو بارہ سو دس میں ان کی حساتی موت تک جاری رہی ایبک نے ایک دیر پا ورثہ چھوڑا ان کی بات ان کے داماد التمیش ان کی بنیادوں پر مزید تعمیرات کرتے ہوئے سلطنت کو نمایاں طور پر وسعت دی ہندوستانی تاریخ میں ایبک کی شراکتوں کو مختلف یادگاروں اور بر صغیر میں سب سے زیادہ باثر خاندانوں میں سے ایک کو قائم کرنے میں ان کے کردار کے ذریعے یاد کیا جاتا ہے قطب الدین ایبک کی کہانی صرف فوجی فتح کی نہیں بلکہ ثقافتی اور تعمیراتی کامیابیوں کی بھی ہے فنون لطیفہ فن تعمیر کی ان کی سرپرتی نے کئی اہم ڈھانچوں کی تعمیر کا باس دی جو فارسی اور ہندوستانی طرزوں کا امتزاج تھی خاص طور پر قطب مینار ان کے ویسن اور ان کی حکومت کے تحت ہونے والے ثقافتی امتزاج کی علامت ہے ہندوستان کی سیاسی اور ثقافتی منظرنامے میں ان کی شراکتیں گہری تھی جو دہلی سلطنت کو قرون عرصے کے دور میں ایک طاقتور اور دیر پاس سلطنت بنے کے لیے تیار کرتی تھی یہ تھی سلطان قطب الدین ایبک کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو